तो आपके जो, वैसे तो मैंने बुक आपकी ली है ये पढ़ने के लिए, बड़ी अच्छी बुक है ये, फैक्ट्स टू फिक्शन। लेकिन इसका मतलब ये आप मुझे समझा रहे हैं कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियान जो थे, उनकी जो नबूवतें थीं या उनकी जो प्रोफेसीज थीं, वो अब कंटिन्यूड और आप में भी फुलफिल हो रही हैं। जी ठीक है, दुरुस्त है, दैट दुरुस्त, इज बिल्कुल दुरुस्त है। एंड सम आर ऑन, कुछ जो हैं नबूवतें वो अभी पूरी नहीं हुई। अभी नहीं हुई, दुरुस्त थैंक यू वेरी मच। है, शुक्रिया। लेकिन वो मोहम्मदी बेगम वाली बात तीसरी, हाँ जी हाँ जी वो भी कहिए। वो पूरी नहीं हुई। नहीं, मैंने नहीं कहा पूरी नहीं हुई, हाँ जी आप कह रहे हैं। मैं आपको ये कह रहा था कि ये पेशगोई पूरी नहीं होने से मुराद मेरी ये थी कि अभी उसके पूरा होने का वक्त नहीं आया, अच्छा जी यानी इसी जमाने में खत्म नहीं हो गई। वो रेत की जर्रों की तरह अभी आप अगर खुदा जिंदा रखे आपको, तो आप देखेंगे कि ये इसी तरह पूरी होगी। ये मतलब था, अच्छा जी जो नहीं पूरी होने का माना आप समझे वो मेरा मतलब नहीं था। तभी मैं घबरा गया था, मैंने आपको कहा ठहरे ठहरे, मोहम्मदी बेगम का सवाल करके जाएं। कॉन्टिन्यूड फुलफिलमेंट ऑफ द प्रोफेसीज कंटिन्यू इन द फ्यूचर, इन द यू फ्यूचर, बिलीव इन एग्जैक्टली, दैट्स राइट, द मसलसल जारी जारी रहेंगी वो पेशगोइयां। सिलसिला। लेकिन एक बात, मोहम्मदी बेगम की पेशगोई जिस तरह आपके सामने नासिर पादरी ने रखी या गैर अहमदी उलमा दूसरों के सामने रखते हैं, बैन ही इस तरह नहीं हुआ। उस पेशगोई में हजरत मसीह मौदलाम ने हतमी तौर पर फरमाया कि अल्लाह ने मुझे खबर दी है कि मेरी शादी यहां होगी। वो जब हिस्सा पढ़ते हैं तो लगता है इसमें कोई इस्तिस्ना की गुंजाइश नहीं, लेकिन साथ ही ये भी खबर दी कि अगर इन्होंने इनकार किया तो अल्लाह की यह सजा उन पर पड़ेगी। अगर हतमी माने वही थे जो उस हिस्से को पढ़कर समझ आते हैं, तो ये इस्तिस्ना की खिड़की क्यों खोली गई? और जो सजा बताएगी उसमें यह था कि मोहम्मदी बेगम का बाप मरेगा पहले, और इतनी देर के अंदर अंदर मर जाएगा। उसके बाद उसके दामाद की फिर बारी आएगी, और फिर है तू भी ए औरत, तू तौबा कर अगर तू खुदा के अजाब और पकड़ से बचना चाहती है। ये इल्हामात साफ बता रहे थे कि जहां हतमी तौर पर पेशगोई है, वहां साथ ही इस इम्कान को खुला रखा गया है कि इसके बावजूद अगर वो ना माने तो किसी और से शादी कर दें, तो उसके साथ वो तुम शादी नहीं कर सकते। मगर फिर ये पेशगोई अपनी सदाकत के सबूत के एक और रंग पेश करेगी, और जिस तरह तुझे हम बता रहे हैं उस तरह उस खानदान को सजा मिलेगी। चुनाचे हजरत मिर्जा साहेब की इन पेशगोइयों के बावजूद मिर्जा अहमद बेग, जो मोहम्मदी बेगम के बाप थे, उन्होंने खुलम खुला इनकार किया, कहा मुझे कोई परवाह नहीं है, और अपनी बेटी को एक शख्स मिर्जा सुल्तान अहमद साहब के साथ ब्याह दिया। अभी शोर होगा, मुसलमान वाला माँ का ठंडा नहीं हुआ था कि पेशगोई के ऐन मुताबिक एक साल के अंदर अंदर मिर्जा अहमद बेग मर गया, जिसकी सेहत अच्छी भली थी, हट्टे कट्टे साहब थे। उससे एक वावेला मच गया उस खानदान में, और कसरत से हजरत मसीह मौदलाम को मुआफी के खत लिखे गए, पैगाम भेजे गए कि आप हमारे लिए बख्शिश की दुआ करें। मिर्जा सुल्तान बेग जो बच गए, वो नहीं, पहला तो मर गया ना उसी तरह। अब सवाल यह है, उन्होंने तौबा की थी, इस्तगफार किया था, दुआएं की थी, तो बचे हैं। और तू भी का जो लफ्ज है, ए औरत तू तौबा कर, ए औरत तू तौबा कर, ये मोहम्मदी बेगम के की जात में पूरा हुआ है कि नहीं, या उनके वालदा या उनके मुतल्लिक, ये कती शहादतें हैं। और गैर अहमदी उलमा भी और पादरी नासिर साहब भी इसका इनकार नहीं कर सकते कि सारे खानदान ने तौबा की तरफ रुजू किया और माफिया मांगी, यहां तक के मिर्जा सुल्तान बेग साहेब से लंबे अरसे बाद तक उलमा कोशिश करते रहे ये बयान लेने की कि मिर्जा साहेब झूठे निकले और तुम लोगों ने तौबा नहीं की थी। उन्होंने हरगिज बयान नहीं दिया, उन्होंने कहा मैं ये बयान देने के लिए तैयार नहीं हूं। मोहम्मदी बेगम जो जेरे बहस थी, आखिर वक्त तक मोहम्मदी बेगम यही कहती रही कि मिर्जा साहब सच्चे थे और हमने तौबा की और हमने इस्तगफार किया। और उनके उनके औलाद में से कौन हुआ था? बेटा।
اسحاق بیگ نام تھا مرزا اسحاق بیگ. محمدی بیگم کا بیٹا مرزا اسحاق بیگ احمدی ہو گیا. اب بتائیں کہ جہاں ماں کی غیرت اور عزت کا بھی سوال ہو، جہاں الہام یہ باتیں کرتا ہو کہ اس عورت سے شادی کی جائے گی ورنہ باپ مرے گا پھر اس کا خاوند مرے گا، اس نے گھر میں اگر اس کو جھوٹا ہوتے دیکھا تھا، اگر اپنی ماں کی گواہی یہ دیکھی تھی کہ سب بکواس ہے اور اس میں کچھ بھی صداقت نہیں، تو اس کا سر پھرا تھا کہ سارے خاندان کی مخالفت موڑ لینے کے باوجود وہ احمدی ہو گیا. یہاں تک سختیاں برداشت کی کہ ساہیوال کے ایک گاؤں میں مرزا اسحاق بیگ صاحب جب زندہ تھے، اس وقت میں ربا میں تھا، انہوں نے اپنی بچی کی شادی کی. سارے خاندان نے بائیکاٹ کیا، مولویوں نے علاقے میں اس شادی کے بائیکاٹ کی تعلیم دی، اور چاولوں اور سالن اور زردے وغیرہ کی بھری ہوئی دیگیں پھکوا دینی پڑی، لیکن کوئی شادی پر نہیں آیا، مگر ان کے پائے سبات پہ لرزش نہیں آئی. یہ کیا واقعہ ہوا ہے؟ لازماً اس گھر کی اندر کی گواہی یہ ہے کہ حضرت مرزا صاحب سچے تھے، اور جو جو استثناء پیشگوئی میں تھے ان کے مطابق ہی واقعات رونما ہوئے ہیں. پھر ایک یہ بھی پہلو ہے جو میں بتا رہا ہوں کہ متشابہات ہوتے ہیں، بظاہر یہ لگتا ہے کہ اوہو یہ تو بڑی حتمی پیشگوئی تھی مگر پوری نہیں ہوئی، مگر اس پیشگوئی کے اندر بعض مخفی باتیں ہوتی ہیں جو بعض الہی رحمت کے اصولوں سے تعلق رکھتی ہیں. اب یہ سمجھانے کی خاطر میں اب آپ کو بائبل کی طرف لے جاتا ہوں. حضرت یونس نبی کے ساتھ کیا واقعہ ہوا؟ حضرت یونس نبی نے یہ پیشگوئی کی کہ قطعی طور پر اللہ کے عذاب کا وقت آ پہنچا ہے، اور صبح ہوتے کو یہ گاؤں نہیں رہے گا، یہ بستی مٹ جائے گی. یہ ایسی قطعی پیشگوئی تھی جس کے بعد وہ گاؤں چھوڑ کر، اپنا یعنی قصبہ چھوڑ کر، قریباً 100,000 کی آبادی تھی، آپ باہر نکل گئے اور دور جا کر ایک ساحل پر انتظار کرتے رہے، آنے والے سے پوچھتے تھے کہ کیوں، کیا خبر ہے وہاں کی، مٹ گئے نینوا کی بستی، وہ برباد ہو گئی، کچھ بھی نہیں، اچھے بھلے ٹھیک ٹھاک ہے. وہ اس قدر ان کے دل پر اثر پڑا کہ جیسے خدا سے روٹھ جاتے ہیں، اور فیصلہ کیا کہ میں واپس آؤں گا ہی نہیں یہاں، اور کشتی میں سوار ہوئے. کشتی میں جو لوڈ زیادہ ہو گیا، اور یہ فیصلہ ہوا کہ ایک کو تو پھینکنا پڑے گا، کرا کون ڈالے؟ کرا حضرت یونس سے، حضرت یوحنا نبی، یوحنا نہیں، یونا یونا نبی سے اٹھوایا، دلوایا گیا. اپنے ہاتھ سے نکالا ہوا کرا ان کے خلاف نکلا، ان کو پھینکا گیا، مچھلی نے نگلا اور پھر اگلا. یہ سارے واقعات آپ کے علم میں ہیں. سوال یہ ہے کہ اگر آپ اس وقت زندہ ہوتے اور یہ پیشگوئی اس طرح جھوٹی نکلتے دیکھتے جس میں استثناء کی کھڑکی بھی کوئی نہیں تھی، تو کیا آپ یونس نبی کے انکار کا حق رکھتے؟ اس لیے نہیں کہ قرآن کریم نے اس اصول کو واضح فرما دیا ہے کہ اللہ کی رحمت ہر عذاب اور وعید پر حاوی ہے. جب بھی واضح ہوتے ہیں کسی کی ہلاکت کے، تو رحمت کا اصول پھر بھی حاوی رہتا ہے. اگر اس عرصے میں خواہ بخشش کی توبہ کی پیشگوئی نہ بھی ہو، قوم سچے دل سے توبہ کر لے، یا وہ شخص جس کے خلاف پیشگوئی ہے، تو ٹل جاتی ہے. یہ اصول ہر اس پیشگوئی پر چسپاں ہوگا جس میں حضرت وسیم علیہ السلام کے معاملے میں آپ اجتباء دیکھتے ہیں. اور نینوا شہر نے توبہ کی، ساٹھ اوڑھ کے اور سر پر خاک ڈال کے، تو سارے جانور بھی باہر لے گئے اور بڑی بڑے دردناک انداز میں چیخو گوار کی. اختتام یہ ہے کہ یونس نبی جو تھا، حضرت یونس علیہ السلام، وہ ناراض ہوئے کہ کیوں چھوڑ دیا. ان کو علم نہیں تھا نا، وہ تو انسان عالم الغیب تو نہیں تھے. ان کا علم تو یہاں تک تھا کہ مسافر سے پوچھتے تھے. یقین ہونے کے باوجود اس کے آنکھوں سے اس یقین کو پورا ہوتے دیکھ کر مزہ چاہتے تھے. آنے والے مسافروں سے پوچھتے تھے وہاں کچھ ہوا ہے کہ نہیں، تو کہتے کچھ بھی نہیں ہوا. تو اس شرمندگی میں وہاں سے گئے ہیں، گویا خود خدا کی رحمت کے خلاف دل میں رنجش پیدا کر لی. ہلکی سی ہے، اس میں نبی بہت بڑی رنجش میں مبتلا نہیں ہوتا. اگر بڑی رنجش ہوتی تو ان کو ہلاک کر دیا جاتا، شہر بچا لیا جاتا اور یونس کو ہلاک کر دیا جاتا.
مگر ہلاکت کے منہ میں پہنچا کر واپس لانا خدا نے اس بات کا ثبوت دیا تھا کہ اے یونس تو بھی تو میرا بندہ ہے. وہ لوگ بھی ہلاکت کے منہ تک پہنچ چکے تھے, ان کی توبہ سے جیسے میں نے ان سے سلوک کیا اب میں تجھ سے بھی یہی سلوک کرتا ہوں. تو ہلاکت کے منہ میں پہنچ کر جب تو نے استغفار کی اور کہا کہ اے خدا تیرے سوا کچھ نہیں, میں انی کن تو میں نے ظالمین, تو اللہ نے وہاں سے نکال دیا. تو یہ وہ رحمت کا اصول ہے, جہاں یہ لاگو ہوتا دکھائی دے گا آپ کو وہاں بظاہر بعض پیشگیوں میں اشتباہ دکھائی دیتا ہے. تھینک یو ویری مچ, شکریہ بہت شکریہ.